बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रजा। भारतीय मीडिया, अफगान मीडिया, इसराइली मीडिया वावेला ऑस्ट्रेलिया में बोंदाए में होने वाले खून रेजी के हवाले से बेबुनियाद पाकिस्तानी पे इल्जाम और पाकिस्तान को इन्वॉल्व करने की कोशिश, प्रोपोगंडा जो कि भेद खुला, और वो बंदा साजिद अकरम और उसका बेटा नवीद अकरम जो है वो भारतीय निजात निकला। पाकिस्तान के ऊपर बिला जिसे कह सकते हैं सबूत और शवाहिद इल्जामात लगाने का सिलसिला शुरू किया अफगानिस्तान, इसराइली और भारतीय मीडिया ने। अभी भी वो इसी बात पे बजिद हैं कि ये पाकिस्तानी है, जबकि एक्चुअली 9 न्यूज़ जो है ऑस्ट्रेलिया की, उसने इसका बेद खोल दिया और उसने बताया कि ये साजिद अकरम जो है ये भारतीय निजात है, इसका बेटा ऑस्ट्रेलियन बॉर्न है, इनकी माँ यानी कि साजिद की जो बीवी है वो इटालियन निजात ऑस्ट्रेलियन है, और 1998 में ये ऑस्ट्रेलिया आया था। उसके बाद इसको पार्टनरशिप वीजा जो होता है शादी के बाद मिला था। 6 लाइसेंस होल्डर है, 6 गनों के लाइसेंस होल्डर है ये, और एक गन क्लब का मेंबर भी है। लेकिन भारतीय मीडिया के ख्वाबों और हवासों पर पाकिस्तान छाया हुआ है। मीनवाइल हमने अमेरिका में ब्राउन यूनिवर्सिटी के अंदर भी दहशतगर्दी देखी और फायरिंग का सिलसिला देखा। इन हवालों से अगर गुफ्तगू की जाए तो बात यह आती है कि पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जाम लगाना, भारत, इसराइल और अफगानिस्तान का ये प्रोपोगंडा खुल के सामने आ गया। हमें EU डिसइंफो लैब नहीं भूलता, वो किसी पाकिस्तानी ने नहीं बनाया, वो यूरोपीय यूनियन की जानिब से उसके बारे में तहकीकात के बाद उसको इशू किया गया। शेख नवीद अकरम, जिसकी तस्वीर लगा लगा कर भारतीय, इसराइली और अफगानी मीडिया चीखें मार रहा है कि ये पाकिस्तानी है, तो ये है शेख नवीद अकरम, जिनकी तस्वीरों को यूज करके उसकी शनाख्त को पाकिस्तानी दिखा के उस पर इल्जाम लगाया गया, जिसने क्लेम कर दिया कि मैं इनके ऊपर केस भी करूंगा, और उसका दूर दूर तक इस वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं साजिद तारड़ साहब, साबिक मुशीर हैं अमरीकी सदर के डोनाल्ड ट्रंप के। खुशामदीद कहते हैं आपको। My pleasure, thank you so much. साजिद तारड़ साहब, एक अफसोसनाक वाक़या ऑस्ट्रेलिया में, जो कि एक रिलीजियस जूइश कम्युनिटी का फंक्शन था या तकरीब हो रही थी, उस पर फायरिंग का वाक़या हुआ। बाप और बेटा 50 साल साजिद और उसके अलावा जो उनका बेटा नवीद साहब है वो दोनों 24 साल, वो इसमें इन्वॉल्व निकले। एक को शूट कर दिया गया, एक जख्मी हालत में पकड़ लिया गया है। पाकिस्तान के ऊपर बिला तफरीक बगैर सबूत के इल्जामात लगाने शुरू किए भारत, इसराइल और अफगान मीडिया ने। असल जो चीज कहानी खुल के सामने आई वो भारतीय निजात निकला साजिद अकरम जो है। इसको आप कैसे देखते हैं, और ये किस तरह की जर्नलिज्म है जो कि भारत, इसराइल और अफगान कर रहे हैं? देखें, सबसे पहले तो ये अर्ज करना चाहूंगा कि भारत अपने हर फ्रंट जो है अपनी पूरी दुनिया के अंदर हर पॉइंट पे अपनी क्रेडिबिलिटी जो है वो लूज कर चुका है। चाहे उनकी इकॉनमी हो वो भी फेक है, जमहूरियत है वो भी फेक है, जर्नलिज्म की धज्जियां उड़ा दी वो भी फेक है, हर चीज, बल्कि यहां तक के एनवायरनमेंट तक फेक उन्होंने वहां पे क्रिएट कर दी। और दूसरा, जो मार्का हक के बाद 10 मई के बाद, और बल्कि अब तो मैं उनके साबिक आर्मी चीफ साहब ने भी जो है मीडिया के ऊपर आके इस चीज को एडमिट कर लिया है कि भारत पाकिस्तान के साथ कन्वेंशनल वार अब नहीं लड़ सकता। उनकी टेक्नोलॉजी वो कंपैटिबल नहीं है, उनके पायलट जो हैं वो कंपैटिबल नहीं है, उनके अंदर वो जोश और वल्वला नहीं है जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर है। और हमारी लीडरशिप बिल्कुल एक क्लियर हेडेड है कि पाकिस्तान की हिफाजत जो है वो जिस तरह कर। अब उसके बाद उनके पास चॉइसेस क्या बचे हैं? उनके पास चॉइसेस बचे हैं कि प्रॉक्सीज को प्रमोट करें जिस तरह अफगानिस्तान को कर रहे हैं, 5th जनरेशन वार की तरफ आए, वो भी वो मुसलसल कर रहे हैं, जिसका आप जिक्र कर रहे हैं कि हर चीज को पाकिस्तान के साथ अटैच करने की कोशिश की जाती है। इस वक्त अफसोस के साथ कहूंगा कि पाकिस्तान के अंदर भी कुछ लोग हैं जिनके एक्स जो उनके ट्वीट अकाउंट हैं वो भी भारत से ऑपरेट हो रहे हैं, और बल्कि इस वक्त चंद यूट्यूबर जो बाहर बैठे हैं वो भी भारत की जबान पे उनकी चीजों को प्रमोट कर रहे हैं। मुल्ला मुत्तकी जो सारी जिंदगी पाकिस्तान में रहे, मुल्ला याकूब सारी जिंदगी पाकिस्तान रहे, लेकिन आज वो भारत की जबान बोलते हैं। तो ये दर हकीकत 2 चीजें हैं, एक तो प्रॉक्सीज भारत की, और दूसरा 5th जनरेशन का जो वार का वो एक टूल इस्तेमाल कर रहे हैं कि प्रोपोगेंडा हर चीज में पाकिस्तान को सामने लाया जाए। इंतहाई अफसोसनाक है, लेकिन मैं ये बात अर्ज करना चाहूंगा कि अपनी क्रेडिबिलिटी लूज कर चुके हैं। ना वॉशिंगटन, ना लंदन, ना कोई और कैपिटल दुनिया का इनकी बातों पे उनको सीरियसली लेता है,
ना इनको वो सही मानते हैं। तो दर हकीकत आपको भी चाहिए कि अब इस पे तवज्जो ना दें। अब ये अपनी पूरी दुनिया के अंदर बिल्कुल एब्सोल्युटली हैव लॉस्ट क्रेडिबिलिटी। अच्छा साजिद साहब, जब आपको पता चल गया कि शेख नवीद अकरम, जिसकी तस्वीर इन्होंने लगाई, जो पाकिस्तान की टी शर्ट में क्रिकेट टीम के किट में खड़ा हुआ है और उसको यूज कर करके कल से इन्होंने वावेला मचाया हुआ था, वो झूठी है, यानी कि क्रेडिबल नहीं है, उस बेचारे का कोई दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है। नवीद अकरम इज सेपरेट इशू, साजिद अकरम इज सेपरेट इशू। वो शेख नवीद अकरम, वो खुद आके उसने वीडियो बयान भी दे दिया, ऑस्ट्रेलियन अथॉरिटीज ने भी क्लियर कर दिया उनके ये इंडियन है। उसके बावजूद ढिठाई के साथ, बेगैरती के साथ हिंदुस्तानी मीडिया उसी शेख नवीद अकरम की तस्वीर दिखा के कह रहा है ये पाकिस्तानी है। देखिए, आपने देखा होगा कि 10 मई को उन्होंने लाहौर की बंदरगाह बना दी थी। इन्होंने बताया था कि किस तरीके से हमारी सेना जो है वो कहां से कहां घुस गई है। जी तो दर हकीकत आपने देखा होगा पिछले दिनों इन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की जो तस्वीर लगाई पुतिन के साथ, और बाद में इनके टीआर इंडिया को माफी मांगनी पड़ी। और इसके बाद बल्कि अब ये टाइम आ चुका है कि इस वक्त भारत के अंदर भी लोग जो हैं वो टीवी इनके मीडिया को नहीं देख रहे। वो इस वक्त जो भारत के अंदर लोग मौजूद हैं वो भी अपने मुख्तलिफ सोर्सेज के जरिए, सोशल मीडिया पे के जरिए खबरों को देख रहे हैं। दे आर एब्सोल्युटली हैव लॉस्ट क्रेडिबिलिटी। दिस इज, जिस तरह मैं पहले आपको अर्ज कर रहा था, इसको जर्नलिज्म नहीं कहा जा सकता, इसको प्रोपेगेंडा वार मशीन कहा जा सकता है। इस वक्त अगर देखा जाए तो भारत का मीडिया जो है वो बीजेपी का प्रोपेगेंडा टूल बन चुका है, जिसको कोई गोदी मीडिया कहता है, कोई मोदी मीडिया कहता है। लेकिन इस वक्त भारत के अंदर से भी अब लोग इनकी चीजों पे एतबार नहीं करते। अब ये एक बहुत बड़ा टेस्ट है, बहुत बड़ा टेस्ट है कि भारत इस वक्त क्या बन चुका है। देखें, पूरी दुनिया के अंदर आइसोलेशन, कल परसों तो मैक्सिको ने भी 50% टैरिफ बढ़ा दिया है, और सबसे बड़ा एलाय इनको कौन मिला है? तालिबान, जो कि खुद डिफेक्टो हुकूमत है, जिनकी पूरी रिट ऑफ गवर्नमेंट अफगानिस्तान में भी मौजूद नहीं है। चाइना इनके खिलाफ, ताजिकिस्तान इनके खिलाफ, ईरान इनके खिलाफ, पाकिस्तान इनके खिलाफ, अमेरिका इनके खिलाफ। इस वक्त अगर देखा जाए तो जमीन इनके लिए छोटी होती जा रही है अफगानियों के लिए। और फिर उनके साथ जो एलाइज देखें, भारत है। आपने उनके बॉर्डर बंद किया, वो कहते हैं हम इनके अंगूर और इनार हम हवाई जहाजों पे अमृतसर ले जाएंगे। तो दर हकीकत इस वक्त दुनिया इनको देख रही है। तीन कंट्रीज का नेक्सस बनता नजर आता है, इजराइल, अफगानिस्तान और भारत। यही नेक्सस जो है इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने में सबसे आगे है और एक्सपोज हो गया पूरी दुनिया के सामने। अच्छा, ये बताइएगा साजिद साहब, जिस तरह ब्राउन यूनिवर्सिटी के अंदर भी वाकया फायरिंग का पेश आया, अभी तक उस शूटर की तलाश जारी है, और इस तरह के जो वाकयात हैं, जो जैसा अभी हम ऑस्ट्रेलिया वाला देख रहे हैं या फ्रांस या इधर उधर जहां पे भी होते हैं, तो क्या आप इसको समझते हैं कि इनको एक्ट ऑफ टेररिज्म कहा जाए, या जहनी इख्तरा के तौर पर साइकोलॉजिकल जिसे कहते हैं डिस्टर्बेंस की वजह भी हो सकती है? देखिए, अगर देखा जाए तो पिछले दिनों जो अफगानी यहाँ पे जिन्होंने वॉशिंगटन डीसी में आके 2 सोल्जर्स को जो फायरिंग का निशाना बनाया, उनके बारे में भी था कि पीटीएसडी है उनको। उसके बाद अब जो ब्राउन यूनिवर्सिटी के अंदर आज वाकया जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, उसके अंदर भी अगर देखा जाए तो उस बच्चे का पर्सनल मोटिव नजर आता है, जो अभी तक इतलात सामने आ रही है। और तीसरी बात यह है कि जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर वाकया आया है, मैं उसको समझूंगा कि वो क्योंकि एक लार्जर ग्रुप ऑफ के ऊपर फायरिंग शुरू की, वो उसको टेररिज्म के साथ अटैच किया जा सकता है। लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए तो मैं समझता हूं कि कोविड के बाद स्ट्रेस लेवल लोगों का बढ़ चुका है। पीटीएसडी एक बहुत कॉमन सी चीज है, अब एक नई चीज है। आपने देखा होगा सुपर फ्लू आजकल हर कंट्री के अंदर हर जगह फैल रहा है, तो लोग स्ट्रेस में है, सप्लाई चेन रिस्टोर नहीं, इकोनॉमी के हालात हैं वो अभी पूरे कंट्रोल में नहीं है। तो मुख्तलिफ किस्म के फोबियाज हैं इस वक्त अगर देखा जाए। लेकिन इस पे जो 2 चीजें बिलखुसूस मैं ये कहना चाहूंगा कि जो वाकया ऑस्ट्रेलिया के अंदर हुआ है, इमिग्रेंट्स के लिए अच्छे वाकयात नहीं है, क्योंकि इस वक्त यूरोप और अमेरिका के अंदर भी इमिग्रेंट्स जो है वो निशाने पे हैं कि ये इंटीग्रेट नहीं करते, ये लोकल सोसाइटीज को क्या दे रहे हैं। यूरोप के अंदर भी मूवमेंट चल रही हैं, और अमेरिका के अंदर भी जो है इसके ऊपर जो है एक परेशानी है कि इतनी ज्यादा माइग्रेशन हुई है, तो ये ज्यादातर लोग जो हैं क्राइम्स में या टेररिज्म में इन्वॉल्व हैं। मेरे ख्याल में ज्यादातर मुसलमानों के लिए इसमें साजिद साहब देखिए, नवीद अकरम तो बॉर्न सिटीजन है ऑस्ट्रेलिया का, वो तो वहां का नेशनल बॉर्न है। आप नवीद से उसके फादर की बात कर सकते हैं, यानी साजिद अकरम वो तो मर गया, लेकिन जो दूसरा टेररिस्ट है
وہ تو بورن آسٹریلین ہے. डेफिनेट, लेकिन किसी तरीके से उसके वालिद ने उसको अल्टीमेटली रेडिकलाइज किया, कन्विंस किया कि तुमने इस किस्म का कदम उठाना है. और दूसरा इसमें मैं देखें, एक चीज ये भी देखने वाली है कि गाजा के हवाले से जो मीडिया ने दिखाया पूरी दुनिया को, इसमें आप अगर एक इसी तस्वीर का दूसरा एंगल देखें तो वो भी उसको देखा जाए तो उसका भी इम्पैक्ट दुनिया के ज़हनों में मौजूद है आज. जिस तरीके से देखा जाए कि जिनेवा कन्वेंशन की लोगों को आपने इजराइल ने भूख को भी एज ए टूल इस्तेमाल किया है, स्टार्व करके उनको, और फिर उसको आपने देखा होगा जुल्म सितम की एक नई दास्तानें रकम की गई हैं. तो मेरे ख्याल में अगर देखा जाए तो वर्ल्ड हैज बिकम अ वेरी डेंजरस प्लेस. इसमें लोगों को हार्मनी और अमन की तरफ जाना होगा, बाहमी जो रिलेशनशिप्स है वो बेहतर करने होंगे, अपना जिम्मेदार रोल अदा करना होगा वर्सेस जो भारत कर रहा है. देखा जाए तो एक मशीनरी है मुसलसल एंटी पाकिस्तान और एंटी मुसलमान, बल्कि भारत के अंदर इस वक्त अगर देखा जाए तो मुसलमान जो वहां पे पाकिस्तान की आबादी से ज्यादा हैं, उनकी जिंदगियां जो हैं वो आप जरा सोच के देखें कि उनके ऊपर क्या गुजरती होगी. सर, इवन सिखों की बात करें, क्रिश्चियंस की बात करें, एवरी कम्युनिटी जो कि आपकी पोजीशन यानी कि जो नॉन हिंदू हैं उनके लिए, अक़लियतों के लिए वहां पे जीना महाल है. सिर्फ आप कश्मीरियों की बात करें, मुसलमानों की बात करें, सिखों की बात करें, इवन फोर्स्ड मैरिजेस का जो सिलसिला है वो क्रिश्चियंस को भी नहीं बख्शा गया. आपको याद होगा ऑस्ट्रेलियन कपल के साथ वहां पे क्या किया गया था. देखें, चर्चेस को नहीं बख्श रहे इस वक्त. अगर देखा जाए तो बीजेपी एक आरएसएस और बीजेपी एक अगले लेवल पे जा चुके हैं नफरतों में. अगर देखा जाए, आपने देखा होगा कि पिछले दिनों वहां पे एक आलिम है, उन्होंने स्टेटमेंट दी थी कि न्यूयॉर्क और लंदन में मुसलमान मेयर बन सकते हैं, भारत के अंदर एक मुसलमान किसी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर तक नहीं बन सकता. और देखा जाए तो इस वक्त उनकी जिंदगियां इजाब बन चुकी है. और ना सिर्फ, बिल्कुल आपने सही फरमाया है, ना सिर्फ मुसलमान बल्कि हर माइनॉरिटी देखा जाए तो वो इस वक्त उनकी हिट लिस्ट पे है. हिंदुस्तान फॉर हिंदूज ओनली एक स्टेटमेंट है जो उन्होंने इस पे वो अमल पैरा है. अफसोस की बात है. हालांकि देखा जाए तो भारत जो एक हमेशा माजी के अंदर सेकुलरिज्म के लिए मशहूर था, आज वहां पे ना ह्यूमन राइट्स हैं, ना फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ना फ्रीडम ऑफ जर्नलिज्म है, ना जमहूरियत है. एक डिक्टेटर, एक ऐसा हाइब्रिड सिस्टम है. अगर आप बीजेपी पे बिलीव नहीं करते तो आप अच्छे हिंदू भी नहीं हैं, आप एक अच्छे इंडियन भी नहीं हैं, आप देशद्रोही हैं. अफसोसनाक बात है. जी साहिद साहब, डोनाल्ड ट्रंप साहब का गुस्सा भी हमने देखा कि भारत पे ठंडा नहीं हुआ, और हमने जो चावलों के ऊपर और ज़रूरी अजनास जो एक्सपोर्ट्स हैं उनके ऊपर टैक्स भी देखा. भारत के लिए रोज बरोज एक ना एक धचका आ रहा है, और ये भारत की इकोनॉमी जिसको वो मजाक में डोनाल्ड ट्रंप का नाम लेते थे, कितना डैमेजिंग है और कितना बुरा हाल होगा भारतीय इकोनॉमी का. आपको इन तमाम इकदाम से, टैरिफ से क्या नजर आ रहा है? देखें, एक मजाक, एक फेक इकानमी, मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया था, उसकी मैं मिसाल देना चाहूंगा. जिस दिन इन्होंने कहा है कि हमारी ग्रोथ, हमारी जीडीपी 8.2% है, वेरी नेक्स्ट डे इनको आईएमएफ ने ग्रेड सी दे दिया. बल्कि मैंने मजाकन कहा था ये 2.8 होगा, गलती से 8.2 पढ़ दिया इन्होंने. लेकिन अगर देखा जाए तो इस वक्त देखें, मैक्सिको ने जो अभी रिसेंट उनके ऊपर किया है, इनकी पब्लिक रिलेशनिंग के हालात क्या है. देखें, इन्होंने ये समझते थे दे आर विश्व गुरु है, और ये वाकई इतनी दफा इन्होंने इस चीज को इस्तेमाल किया, विश्व गुरु को, ये समझना शुरू हो चुके थे कि वी आर विश्व गुरु. देखें, साइज ऑफ इकोनॉमी डज नॉट मीन अ स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी. आपकी पॉपुलेशन ज्यादा हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि यू हैव बिकम द बिगेस्ट इकोनॉमी. मैं अगले दिन किसी से बात कर रहा था कि इतने लोग अगर दिन में 3 वक्त खाना खाएं तो आपकी इकोनॉमी दुनिया से ज्यादा बढ़ जाती है, लेकिन क्वालिटी ऑफ इकोनॉमी नहीं है. 2-4 गुजरातियों के पास पैसा आ जाना डज नॉट मीन you have become next to Japan or next to America. लेकिन एक गलत फहमी का शिकार बनाया गया है. जिस तरीके से गोदी मीडिया 24/7 मुसलसल प्रचार करता है कि वो यह विश्व गुरु है, हमारी इकोनॉमी अब 4थे नंबर पर है, 5वें नंबर पर है, 3रे नंबर पर. दिस इज नॉट हाउ यू डू इट. There are different parameters to figure out कि आपकी इकोनॉमी कैसी है. लेकिन इस वक्त अगर देखा जाए, अमेरिका सबसे बड़ा जो धचका इनको लग रहा है वो अमेरिका है, क्योंकि सबसे बड़ा कस्टमर अमेरिका था भारतीय प्रोडक्ट्स का. और दूसरा 3,25,000 जो भारतीय हर साल यहां आते थे वो बंद होंगे.
फिर उसके बाद जो यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए डाटा एंट्री की जाबें जो खत्म हो रही हैं, दूसरी जाबें खत्म हो रही हैं, वो जब भारतीय वापस जाएंगे तो इन्हें लग पता जाएगा, क्योंकि इन्होंने दर हकीकत पूरी दुनिया में इस वक्त आइसोलेशन, इनकी जो फॉरेन पॉलिसी है ना होने के बराबर। अब ये 40 साल पीछे जा चुके हैं। जो रिलेशनशिप इनके साथ 40 साल पहले रशिया के साथ है, उस जगह पे पहुंच चुके हैं, और उसको ये सेलिब्रेट कर रहे हैं कि पुतिन वहां आए थे तो देखें वी स्टिल हैव चॉइसेस। और कभी चाइना जाते हैं सिग्नल देने के लिए डोनाल्ड ट्रंप साहब को कि वी स्टिल हैव चॉइसेस, वी हैव बेटर चॉइसेस। लेकिन मेरे ख्याल में इनकी फॉरेन पॉलिसी बिल्कुल फेल हो चुकी है। बहुत बहुत शुक्रिया साजिद साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने अपना कीमती वक्त दिया, प्रोग्राम में अपनी राय का इजहार की। नाज़रीन, हम यहाँ पे लेंगे वक्फा, उसके बाद अपने नेक्स्ट गेस्ट के साथ फिर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम के हिस्से में ज्वाइन करें ब्रिगेडियर रिटायर्ड गजनफर अली साहब, दिफाई तज्जियाकार हैं। झूठा नैरेटिव पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा, इसराइल, अफगान और भारतीयों का मिलकर झूठ का प्रचार, जबकि साबित भी हो गया कि शेख नवीद अकरम जो है उसका जो बोंदाए फायरिंग इंसिडेंट है उससे कोई ताल्लुक नहीं था, फिर भी अभी तक उसकी तस्वीर दिखा के उससे रिलेट करके उसको पाकिस्तानी, जबकि हकीकत यह है कि ऑस्ट्रेलिया की 9 न्यूज़ ने इस चीज़ को डिस्क्लोज किया है कि ये साजिद अकरम जो है वो भारतीय निजाद है और इसकी बीवी इटालियन है, इसका बेटा वहां का बॉर्न नेशनल है। ब्रिगेड साहब कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच आसिम, थैंक्स अ लॉट, अल्लाह शुक्र। ब्रिगेड साहब, एक वाकया जिसका भोंडा अंदाज में जिसे कह सकते हैं ना प्रचार किया भारतीय, अफगान और इसराइली मीडिया ने, और इस ढिटाई के बावजूद के साबित हो रहा है कि वो भारतीय निजात बंदा है साजिद अकरम जो है, और उसका बेटा जो है वो वहां का बॉर्न नेशनल है, उसके बावजूद वो बजिद हैं कि उसको पाकिस्तान से नथी करें। ये आसिम बड़े अफसोस की बात है, क्योंकि आपको पता है जब दुनिया में लोग समझते हैं कि दुनिया में मुसलमानों का ठेका तो पाकिस्तान नहीं ले रखा है, और दुनिया में जिस शख्स का नाम मुसलमान तरीक़ाकार से होगा वो लामहला पाकिस्तान से ही बिलोंग करता होगा। हालांकि दुनिया में कितने ममालिक हैं, भारत में कितने अपना मुसलमान हैं जो आबाद है, इंडोनेशिया में कितने मुसलमान आबाद है, इजिप्ट में कितने मुसलमान आबाद है, और बाकी देखिए कितने मुसलमान कंट्रीज हैं जहाँ पे मुसलमान रह रहे हैं। 9/11 जब हुआ था तो उसके बाद जो मुसलमान थे उनका ताल्लुक अरब कंट्री से, पाकिस्तान से तो नहीं था। इतना बड़ा इंसिडेंट हुआ, वो अपना अरब के मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक रखते थे, लेकिन उसको भी एकदम नहीं कहा गया कि वो कहाँ से ताल्लुक रखते थे। ग्रेजुअली उनकी जो आइडेंटिटीज थी वो रिलीज की गई। अब एक बड़ा दुनिया का एक बड़ा थीसिस, एक बड़ा असूल है, और असूल ये है कि जिस वक्त कोई जुर्म हो जाए और उस जुर्म होने के बाद अगर कोई एजेंसी या कोई स्टेट या कोई शख्स एकदम ये एक्सेप्ट कर ले कि जुर्म फलाने ने किया, इसका मतलब है वो झूठ बोल रहा है। बिकॉज जब जुर्म हो रहा होता है उस वक्त आपको किस तरह पता कि कौन है, क्योंकि वो शख्स जो फायरिंग कर रहा है उस वक्त तो उसका चेहरा ही किसी ने नहीं देखा था ना, वो तो फिर किसी फल वाले ने जाके उस पर उसको दबोचा है जब एक मर गया था। अब ये चूंकि उसका नाम इस तरह रिलीज हुआ, और उसमें सबसे पहले CBS न्यूज जो आपको पता है एक बहुत बड़ा अमेरिका का एक बहुत बड़ा चैनल है, और अमेरिका के बायसेस और यहूदियों का चैनल है CBS न्यूज भी, और उनका मालिक भी वो जर्नलिस्ट लॉबी है जो CBS न्यूज को रन करती है, उसने खबर छाप दी थी जिसमें उसने अमेरिकन इंटेलिजेंस सोर्सेज को क्लेम करके बताया था कि जी वो तो पाकिस्तानी है, जी पाकिस्तान से उसका ताल्लुक। अब उसको उठा लिया भारतीय मीडिया ने, इजरायली मीडिया ने, जबकि एक ऑस्ट्रेलियन चैनल, आप एक ऑस्ट्रेलियन चैनल को बता रहे हैं, मैं 3 ऑस्ट्रेलियन चैनल कोट कर सकता हूं जिन्होंने उसके नेबर का इंटरव्यू चलाया है, जो साजिद अकरम का इंटरव्यू नेबर था, और वो वहां पे वो कह रहे हैं कि जी ये मैं इनको जानता हूँ, बड़े अरसे से ये मेरे साथ आते थे, डिस्कशन करते थे, इनको शिकार का बड़ा शौक था, शिकार की चीजें उन्होंने रखी हुई, और इनके जो वालिद साहब थे, जो इसका जो उनका ताल्लुक इंडिया से था। अब उससे बड़ा कैटेगोरिकली आके ओपन मीडिया पे कहा है। ऑस्ट्रेलियन जो है वो उन्होंने बताया कि ये शख्स जो है पाकिस्तान ऑस्ट्रेलियन बॉर्न था, लेकिन अभी तक वो भी इसकी आइडेंटिटी बताने से गुरेज इसलिए कर रहे हैं कि ये जो वाकया हुआ है ये यहूदियों के ऊपर एक प्रेयर्स के दौरान हुआ है। अब पाकिस्तान को पता है, हम तो जब एक इंसान की भी डेथ होती है तो मुसलमान उसके ऊपर ताजियत का इजहार ही करते हैं, कहते हैं कि एक इंसान का जिया पूरी इंसानियत का जिया है, और उसके ऊपर यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल का भी मौक़िफ़ आ गया बड़ा सख्त तरीन। तो उसके ऊपर जो एकदम भारतीय मीडिया ने और उसके इजरायली अफगान मीडिया और इसराइली मीडिया, अब देख लीजिए
افغانستان کے لوگ انوالو رہے بھارت کا اپنا امریکہ کے اندر، افغانستان کے لوگ انوالو رہے تاجکستان کے اندر جو چائنیز کو اٹیک کیا، افغان دہشت گردی میں ملوث ہے۔ آج جرمنی نے اپنی پالیسی جاری کی ہے، کل انہوں نے 840 افغانیوں کو تو ایک دم ویزا دینے سے انکار کر دیا، اور باقی جو افغانی انلیگل رہ رہے ہیں ان کو وہ ڈیپورٹ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے اپنی ویزا پالیسی ہی چینج کر دی، انہوں نے کہا ہم افغانیوں کو انٹر ہی نہیں ہونے دیں گے۔ تو اب یہ دنیا کے اندر سے جو، اور یہی فرانس کی طرف سے آ رہا ہے، اور اس کا نیکسس ہے بھارت کے ساتھ، اور بھارت ٹرانس نیشنل ایکٹیویٹیز ٹیررزم جو ہے، جو کینیڈا میں ہوا، جو اس سے پہلے آسٹریلیا میں ہوا، آپ کو پتا ہے آسٹریلیا میں اس سے پہلے بھی ایک بھارتی انٹیلیجنس نیٹ ورک پکڑا گیا تھا، امریکہ میں ہوا، قطر میں ہوا، یہ تمام کے تمام نریندر مودی کے جو ہے یہ چیلے ہیں، یہ تمام کے تمام اس کے وہ بازاری بدمعاش ہیں جو دوسرے ممالک میں جا کے جو ہے دہشت گردی کو پھیلاتے ہیں۔ اور اس سے پہلے دیکھا آپ نے سری لنکا میں ایک چرچ کے اندر حملہ ہوا تھا، جہاں پہ بہت لوگ اس چرچ کے اندر جو حملہ ہوتا، اس کا تمام جو اس کا بیک لاگ ہے وہ انڈیا کے شہر بنارس میں جا رہا تھا، کہ وہاں پہ IS کے جو لوگ تھے انہوں نے اپنا سیل قائم کیا ہوا تھا۔ تو یہ بھارت کا جو رول ہے یہ تو آہستہ آہستہ سامنے پوری دنیا میں آج نہیں ہے، آج سے پہلے آ گیا۔ اور ابھی کل ہی ایک کانفرنس منعقد ہوئی ہے ایران کے اندر، اسپیشل ریپرزینٹیٹیوز فار افغانستان کی، جو پاکستان، رشیا، چائنا، ترکمنستان، ازبکستان، ان ممالک کے ریپرزینٹیٹیو نے شرکت کیا، اور یہ وہ فورم ہے جو 2001 میں بنایا گیا تھا جب طالبان نے ٹیک اوور کیا اور نیٹو فورسز کا وڈرال ہوا، اس چیز کو جاننے کے لیے کہ افغانستان کے اندر امن رہے، اور افغانستان کو ایڈوائز کی جاتی رہے کہ اس کی سرزمین جو ہے وہ پڑوسی ممالک کے لیے دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہو۔ اور اس فورم میں ایران نے بھی کہا، چائنا نے بھی کہا، اس کی خبریں بھی چھپی ہوئی ہے کہ افغانستان کے اندر سے دہشت گردی جو ہے وہ سینٹرل ایشین ریپبلک میں ہو رہی ہے، چائنا میں ہو رہی ہے، پاکستان میں ہو رہی ہے، تو افغانستان اس ٹرینڈ سے باز آئے۔ اس کانفرنس کو افغانستان نے اٹینڈ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس سے آپ ان کا ایٹیچیوڈ لگا لیں، اور اس سے آپ ان کا انداز، تو یہ افغانی جو ہے یہ دہشت گردی کے اوپر بلیو کرتے ہیں، یہ پیدائشی دہشت گرد ہیں، کیونکہ ان کے جو ٹرائبل کلچر ہے اس میں گن جب تک ایک دوسرے کو نہ مار دیں ان کو چین نہیں آتا، یہ امن پہ بلیو نہیں کرتے۔ جب پاکستان میں بھی آئے تو یہ کلاشنکوف کلچر لے کے آئے، یہ جتنی جرائم کی وارداتیں پاکستان میں پچھلے 20 سال سے بنی ہیں یہ سب افغانیوں نے پیدا کی ہے۔ ان کا اس کا کام ہی کوئی نہیں ہے لوگوں کا کہ سوائے یہ کہ ان کا نہ کوئی دین ہے نہ ان کی دنیا ہے، ان کا دین ہے لوگوں کو مارنا، ان کا دین ہے شلواریں کھینچو اوپر اور لوگوں کے اوپر ظلم کرو، یہ وہ دین ہے جس کو یہ فالو کرتے ہیں۔ دوسرے یہ بہت بڑے نارکوٹکس کے سمگلر ہیں۔ ابھی آپ کو پتا ہے تیرا وادی میں یہ آتے ہیں، کیونکہ تیرا میں یا باقی جگہ پہ جو نارکوٹکس لگتی ہے اس سب میں کٹ ہے ان کے منسٹرز کا، تو یہ پھر لڑتے ہیں نارکوٹکس سمگلر سے جو پیسہ پیدا ہوتا ہے اس کو کلٹیویٹ کرنے کے لیے آپس میں لڑائیاں کرتے ہیں۔ اور ابھی آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ جو پنشیر ویلی میں طالبان کا ایک ہیڈ کوارٹر احمد شاہ مسعود نے کیپچر کیا ہے، اور وہ احمد شاہ مسعود کا بیٹا احمد مسعود جو ہے، اور وہاں پہ پنشیر میں ہمیشہ ان کے خلاف جو آواز اٹھتی ہے، تو یہ لوگ جو ہے یہ ایک دہشت گردی کی ایسی فضا میں انوالو ہیں کہ ان کا دماغ دہشت گردی اور مذہبی نما دہشت گردی کے علاوہ کوئی سوچتا نہیں ہے۔ تو اس لیے آپ نے دیکھا کہ دہشت گردی کا واقعہ آسٹریلیا میں ہوا، کیونکہ یہ انڈیا کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں، بکاؤ مال ہے یہ، ان کو پیسے دے خرید لیں، ڈالر دے یہ بکتے ہیں، آپ ان سے پیسے دے یہ بکتے ہیں۔ اس سے پہلے جب امریکہ نے افغانستان کے اندر حملہ کیا تھا، رشیا نے کیا تھا اور امریکہ وہاں کے لڑ رہا تھا، تو ان کے بڑے کیا کرتے تھے، وہ اسلام آباد میں آ کے ڈالر مانگا کرتے تھے نا امریکن سے، ان کے پاؤں میں پڑ جاتے تھے، ان کے قدموں میں بیٹھ جاتے تھے، وہاں جا کے امریکہ میں جا کے امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ مل کے جو ہے اس سے پیسے جمع کر کے لاتے تھے۔ تو جب یہ چیزیں ہوتی ہے تو اس میں آپ کے کوئی اصول نہیں رہ جاتے۔ You don't believe on the politics of principle. You believe on the politics of high-handedness and politics of لیکن بریگیڈ صاحب انتہائی شرمناک مقام ہے بھارتی میڈیا اور اسرائیلی میڈیا کے لیے کہ آسٹریلین میڈیا کھل کے بیان کر رہا ہے کہ وہ بھارتی نژاد ہے، اور ایک فیک تصویر پاکستانی شیخ نوید اکرم کی لگا کر وہ پوری دنیا میں ڈھول مچا رہا ہے، اور اس کی ٹویٹ بھی آ گئی، اس کی ویڈیو بھی آ گئی شیخ نوید اکرم کی کہ بھائی یہ تم لوگ جھوٹ بول رہے ہو۔ تو کس قسم کی ایتھکس ہیں، کس قسم کی صحافت ہے یہ؟
دیکھیے اسرائیل کے اندر جو لیڈرشپ ہے وہ ایتھیکل لیڈرشپ ہے. آج مجھے میں نے اپنا UN کے سیکرٹری جنرل کا بیان سنا کہ میں بڑے سخت الفاظ میں مذمت کرتا ہوں, سختی سے مذمت کرتا ہوں. تو یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کی آنکھیں بند ہے, اس کو پتہ نہیں ہے اپنا اسرائیل کے اندر جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے اور جہاں پہ مسلمان مر رہے ہیں اس کی آپ نے کتنی دفعہ مذمت کی. اور وہاں پہ جو لیڈر بیٹھا ہوا ہے نیتن یاہو, وہ انٹرنیشنل کرمنل ہے, اس کے خلاف وارنٹ نکلے ہوئے ہیں, اس کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے وارنٹ ایشو کیے ہوئے جو ابھی تک وڈرا نہیں ہوئے ہیں. تو اس کو کسی نے روکا ہے جینوسائیڈ کرنے دے؟ بات یہ ہے کہ چلے ہمیں اس چیز پہ افسوس تو ہے, اب وہ پروپیگنڈا دیکھیے نا, اوپر ٹاپ پہ دیکھیے, اسرائیل دہشت گرد, انڈیا دہشت گرد, افغانستان دہشت گرد. اسرائیل دہشت گردی میں انوالو ہے, جینوسائیڈ میں انوالو ہے, انڈیا جینوسائیڈ میں انوالو ہے, مسلمانوں کے اور مائنورٹیز کے جینوسائیڈ میں, اور کشمیر میں جینوسائیڈ میں انوالو. افغانستان جینوسائیڈ میں انوالو ہے, اپنی ہی عورتوں کے, اپنی ہی بچوں کے, اپنے ہی لوگوں کو ان کے اوپر ظلم کر رہا ہے, ان کو مار رہا ہے. اور افغانستان کی لیڈرشپ میں نے اپنا نارکوٹک سمگلنگ میں انوالو ہے. تو یہ جو کرمنل کا نیکسس ہے اسرائیل کا, انڈیا کا اور افغانستان کا, یہ کرمنل نیکسس دنیا کو تباہ کر رہا ہے. اور یہ کرمنل نیکسس آپ کا خیال ہے سچ بولے گا؟ یہ تو بلیو ہی جھوٹ پہ کرتے ہیں. تو جب یہ جھوٹ پہ بلیو کرتے ہیں تو یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ بھئی اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں. یہ ہم اس کو کنڈیم تو کرتے ہیں, لیکن وہاں لوگوں نے یہودیوں پہ فائرنگ کیوں کی, اور وہاں پہ کیوں وہ اپنا داعش یا اس کے لوگوں نے کی سمپتی پیدا ہوئی داعش کے ساتھ؟ اس لیے کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ اسرائیل جو جینوسائیڈ کر رہا ہے اور وہ فلسطینین کو مار رہا ہے, مسلمانوں کو مار رہا ہے, جب وہ دیکھتے ہیں انڈیا جینوسائیڈ کر رہا ہے, کشمیر کے اندر مسلمانوں کو مار رہا ہے, چھتیس گڑھ میں لوگوں کو مار رہا ہے, جب وہ دیکھتے ہیں افغانستان کے اندر کانسٹنٹ دہشت گردی ہو رہی ہے, جب وہ دیکھتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ روزانہ فلسطینیوں کی جو ہے وہ مکان تباہ کر رہا ہے, دکانیں تباہ کر رہا ہے, ان سے جینے کا حق سیکھ رہا ہے, تو صاف ظاہر ہے دیر ہیز ٹو بی اے ریئیکشن دین نا. یہ رائٹ ونگ جو فیلنگز ہوتی ہیں ان کا ریئیکشن تو آتا ہے, وہ کنڈیمیبل ہے. کسی بھی جان کے ضیاع کے اوپر کریڈٹ نہیں دیا جا سکتا, کنڈیمیبل ہے, لیکن یہ ہے کہ اس کی دنیا کو, اس کے کانسیکوینسز کو بھی کنٹرول کرنا. جی, محرکات کو دیکھنے کی بھی ضرورت ہے ڈیفینیٹلی. چڑھائیں گے جی برگیڈ صاحب, جب تک نیتن یاہو کو آپ کرمنل نہیں ڈکلیئر کریں گے, جب تک نیتن یاہو کے منہ پہ جوتے نہیں ماریں گے, جب تک اس کو ایلیمینیٹ نہیں کریں گے سین سے, جب تک اسرائیل جینوسائیڈ نہیں روکے گا, جب تک اسرائیل مسلمانوں فلسطینیوں کا خون بہانا نہیں روکے گا, جب تک انڈیا جو ہے کشمیر کے اندر مسلمانوں کے اوپر ظلم نہیں روکے گا, جب تک انڈیا نے کشمیر میں جو 28 اینٹی ہیومن لاز لگائے ہوئے ہیں جس سے وہ کشمیریوں کو سلب کر رہے ہیں, مار رہے ہیں, ریپ کر رہے ہیں وہاں پہ بچیوں کا, جس وقت تک یہ نہیں رکے گا اس وقت تک آپ یہ نہ سمجھیں کہ اس قسم کے واقعات سے آپ بچ سکتے ہیں. اس قسم کے واقعات جو کنڈیمیبل ہیں, ہم مسلمان ہوتے ہیں ان کی تعریف نہیں کرتے, لیکن وہ اس لیے ہوتے رہیں گے کہ یہ چیزیں لوگوں کے اندر ریزنٹمنٹ اور گریونسز کریٹ کرتی ہیں. برگیڈ صاحب, اور پھر وہ اپنے جب بات کا اظہار کرتے ہیں, ہائیبریڈ وار فیئر کا ایک خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف, اس کو استعمال کیا جا رہا ہے, چاہے وہ سیاسی مقاصد کے لیے ہو, چاہے وہ دہشت گردی کے حوالے سے ہو, چاہے وہ ملک دشمن عناصر کے استعمال میں ہو. وزیر مملکت نے آج بڑی طویل پریس کانفرنس کی ہے اور انٹرنیشنل آؤٹ لیٹس جو ہیں, جو آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا کے جو مین اونرز ہیں, ان سے کہا ہے کہ ان کو روکا جائے ورنہ پاکستان اپنے اقدامات خود کرے گا. جی بالکل, پاکستان تو اپنے اقدامات کر رہا ہے, اور آپ کو صاف ظاہر ہے کہ جو غلط خبریں جو چلتی ہیں ان کا کاؤنٹر جو ہے وہ صحیح خبر دے کے ہو سکتا ہے. اگر آپ پہلے ہی صحیح خبر چلا دیں گے تو پھر اس کے اوپر لوگ کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جو اس کے اوپر کوئی غلط خبر چلائے گا. تو ہمیں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو انورڈ لوکنگ کی بھی ضرورت ہے, اور جب انورڈ لوکنگ کریں گے تو آپ کو اپنی اسٹریٹ فارورڈنس اور آپ کی کریکٹنس کے اوپر جو ہے وہ بھی دھیان دینا ہوگا. لیکن پاکستان کے خلاف جو پروپیگنڈا ہے, اس پروپیگنڈے کو ہمیں ایک بہتر نیریٹو سے اور ریئلسٹک چیزوں سے جو ہے وہ ہمیں اس کو فیس کرنا چاہیے, اور ہمیں دنیا کو بتانا چاہیے کہ امن کا دشمن کون ہے. ہمیں دنیا کو بتانا چاہیے کہ دہشت گردی کا منبع کون ہے. ہمیں بتانا چاہیے کہ دہشت گردی جو ہے وہ کیوں جنم لے رہی ہے. ہمیں بتانا چاہیے کہ جو مسلمانوں کو جو ٹارگٹ کیا جاتا ہے وہ کیوں کیا جا رہا ہے. جس وقت تک آپ یہ دنیا ان چیزوں کو حاصل کی الائن نہیں کرے گی, اس وقت تک آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ اس قسم کے آئسولیٹڈ واقعات سے کسی بھی طریقے سے دنیا کی لوگوں کی جان چھڑا سکتے ہیں. تو اس لیے بات یہ ہے کہ
ہم کنڈیم کرتے ہیں، لیکن یہ بھارت کی، اسرائیل کی اور جو افغانستان کی ایک بھونڈی کوشش ہے، یہ آہستہ آہستہ ابھی آدھی 90% تو بے نقاب ہو چکی ہے. اور میں نے آپ سے بتایا نا کہ بھارت بہت بڑا دہشت گرد ملک ہے. بھارت کی لیڈرشپ سے بھارت کا جو پرائم منسٹر ہے وہ نریندر مودی جو ہے وہ ہٹلر اور میسولینی سے بھی کمین اور ذلیل ترین لیڈر، جس کے اندر کوئی سچائی نہیں ہے. وہ جھوٹ پہ بلیو کرتا ہے، اس لیے کہ اس کے بیک گراؤنڈ کا نہیں پتا کہ وہ کہاں سے نکلا ہے. آج تک انڈینز اس کے بیک گراؤنڈ کو تلاش نہیں کر سکے. تو بات یہ ہے کہ امیت شاہ، اجیت کمار ڈیول، نریندر مودی جیسے جب تک لوگ بھارت کے اندر موجود ہیں، اور نیتن یاہو جیسے دہشت گرد جو ہیں وہ اسرائیل کے اندر موجود ہیں، اور یہ جو افغانستان کے اندر کرمنل نیکسس ڈیولپ ہو رہا ہے، یہ دنیا کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے. تو دنیا کو آج ریئلائز کرنا ہے کہ افغانستان کو کس طرح رین ان کرنا ہے، انڈیا کو کس طرح رین ان کرنا ہے، اور اسرائیل کے منہ پہ تماچا کس طرح مارنا ہے، تاکہ جو مسلمانوں کے خلاف جو دہشت گردی، جو کلنگ اور جینوسائیڈ وہاں جاری ہے وہ رک سکے. تب دنیا کے اندر اس قسم کے واقعات ہونے سے آپ اوائڈ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ برگیڈ صاحب، تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، اپنی رائے کا اظہار کیا. ناظرین، ہم نے یہاں پہ لینا وقفہ، اس کے بعد اپنے اگلے گیسٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہو. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹونائٹ میں. پروگرام کے حصے میں جوائن کر رہے ہیں جانا چکزئی صاحب، جو سابق صوبائی وزیر ہیں بلوچستان کے. خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. جانا چکزئی صاحب، یہ بتائیے گا کہ پاکستان کے خلاف بھارتی، اسرائیلی اور افغانی جو نیکسس ہے وہ کھل کے سامنے آ گیا. سڈنی واقعے کے بعد جس طرح پاکستان کے خلاف ہزہ سرائی کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور کر رہے ہیں، جو کہ حقائق سے بالکل برعکس ہے. اس کے علاوہ جو ہائیبریڈ وار پاکستان میں مسلط کی گئی ہے اور دہشت گردی کی گئی ہے، یہی تین ممالک کا نیکسس ہے، بلوچستان میں بھی اور KPK میں بھی دہشت گردی میں. کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیے، یہ بہت ہی دلچسپ سوال ہے کہ کس طریقے سے ابھی ہم مختلف محاذوں پہ جنگ لڑ رہے ہیں. پہلے لوگ سمجھتے تھے کہ جنگ صرف دو فوجی جب اپنے سامنے ہو جاتے ہیں تو یہ جنگ ہے، بلکہ اب جنگ کی 4-5 شکلیں ہو گئی ہیں، یا خطرے کی 4-5 شکلیں. ایک تو پروپیگنڈا ہے. پروپیگنڈا یہ کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کے دشمن جھوٹ بول رہے ہیں، اور عام لوگوں کا کہ جو ہے ان کی جو پرسپشن ہے وہ چینج کیا جاتا ہے. دنیا میں جو پبلک اوپینین ہے اس کو چینج کیا جاتا ہے، اور پاکستان کے نام کو بدنام کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ اس کو کہتے ہیں کاگنیٹو وارفیئر. کاگنیٹو وارفیئر یہ کہ بالکل جھوٹ گڑا جائے ایک لوکل مسئلہ، ایک لا اینڈ آرڈر کا، ایک کاؤنٹر ٹیررزم کا، ایک ایسے ملک میں جو ہم سے بہت دور ہے، بجائے لوکل انویسٹیگیشن ہو، ایک واقعہ ہو، وہاں پہ ایک شہری ہے ان کا جو وہاں پہ پیدا ہوا ہے، تو ایک سمپل لوکل دہشت گردی کا یا جو بھی نام دینا چاہتے ایک واقعہ ہوا ہے، اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی. لیکن جیو پالیٹکس نے اس کو ویپنائز کیا. جو اس موقع کی تلاش میں تھے، انڈیا، افغانستان، اسی طرح اسرائیلی جو لابی ہے ان کا، انہوں نے اس معلومات کو جو وہاں پہ ایک نیا ڈرامہ کریٹ کیا کہ یہ شخص کون ہے، اور اس کا تعلق غلط طریقے سے پاکستان سے جوڑنے کی کوشش کی، اور اس طریقے سے پاکستان پہ ایک حملہ کیا. یہ بھی ایک حملے کی ایک شکل ہے. اس کے ساتھ پھر کس طریقے سے یہ نیکسس بنا، مثال کے طور پہ وہاں پہ ایک لوکل اخبار ہے جو اسرائیلی اخبار ہے، انہوں نے سب سے پہلے دعویٰ کیا، جھوٹ کا ایک شخص کا نام لیا، اس کو جوڑا، اس کے پروفائل کو لنک ان سے اٹھایا، اور اس کو بنیاد بنا کے امریکن میڈیا کو فیڈ کیا، اسی طرح انڈین میڈیا کو فیڈ کیا، اور افغان جو ان کی انٹیلیجنس نیٹ ورک کے ساتھ جو جڑی ہوئی سوشل میڈیا ٹیمز ہیں ان کو یعنی فیڈ کیا. تو ایک بہت ہی بڑا خوفناک بیانیہ بنایا گیا کہ خدا نخواستہ پاکستانی ہے یہ، اور اس کا کوئی تعلق پاکستان سے ہے. تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کس لیئر پہ، کس لیولز پہ پاکستان کو ایک خطرناک جنگ کا سامنا ہے. یہ سائبر سپیئر ہے، یہ کاگنیٹو وارفیئر اسے کہتے ہیں، یہ انفارمیشن آپریشن ہے، یہ بیانیے کی جنگ ہے. تو کئی لیولز پہ یہ ایک ہمارے لیے بڑا چیلنج ہے. اور پہلی دفعہ یعنی انڈیا کا جو ابھی موقع حق ہمارے اس میں یہ ثابت ہو گیا کہ کس طریقے سے جو سائبر اور انفارمیشن اور کاگنیٹو وارفیئر کائنیٹک کے علاوہ ہمارے ملک کے خلاف یہ جنگ کھڑی کی گئی ہے. تو ابھی ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم اس کا کس طرح مؤثر طریقے سے جواب دے سکتے ہیں.
جانت زئی صاحب، یہی وار فیئر جو ہے پاکستان کے اندر ملک دشمن اور فوج مخالف بیانیہ بنانے کے لیے استعمال ہوا. مارکہ حق کے دوران جو جھوٹ کا پرچار بھارتی گودی میڈیا نے کیا، وہی اس وقت ایکٹیو آپ کو نظر آ رہا ہے. یہی اغوان میڈیا ہے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کے بعد وہاں پر اپنے لیے شادیانے بجاتا ہے، انڈیا کے لیے کہتا ہے کہ جی تم آگے بڑھو اور پاکستان پہ حملہ کرو. تو یہ تو پرانا نیٹ ورک ہے. یہ ای یو ڈسنفو لیب جو ہے وہ پاکستان نے نہیں دریافت کی تھی، یہ یورپی یونین کی طرف سے انویسٹیگیشن ہونے کے بعد دریافت ہوئی ہے. وہی نیٹ ورک استعمال ہو رہا ہے بار بار. جی بالکل، اس نیٹ ورک کے خلاف تو ایک کارروائی کی گئی، اس کو بسٹ کیا گیا یورپین سرزمین پہ، کیونکہ برطانیہ اور برسلز نے جو مرکز ہے انہوں نے بہت کام کیا. تقریباً صرف برطانیہ میں 16,000 سے زیادہ لوگوں کو جیل بھیج دیا جنہوں نے سوشل میڈیا کو مس یوز کیا تھا ان کے داخلی معاملات میں، اور باہر کے وہاں بیٹھ کے باہر کے ممالک کے خلاف جو برٹش انٹرسٹ کو نقصان پہنچایا. تو کافی حد تک وہاں پہ ایک اویئرنیس ہے کہ اس طرح ویپنائز کرنا جیو پالیٹکس کو، سوشل میڈیا کے بیانیے کو اور ان ٹیموں کو اور پروپیگنڈے کا ایک طوفان کھڑا کر دینا انہوں نے سیکھ لیا ہے، کیونکہ یہ ان کے خلاف رشیا نے بھی استعمال کیا تھا اور جو انڈیا ہے انہوں نے بھی وہاں سے بیٹھ کے پاکستان کے خلاف کیا. تو کافی انہوں نے لرننگ کی ہے. لیکن اب یہ اور سوفسٹیکیٹڈ ہو گئی ہے کہ کس طریقے سے بہت ہی بڑا نیکسس، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ ان کی پروپیگنڈے کا کتنا بڑا مشین ہے. تقریباً کوئی 30-40 سال اسرائیل کو گئے پروپیگنڈا جنگ لڑنے میں، اسی طرح ہندوستان جھوٹ بولنے اور پروپیگنڈا کرنے میں کتنا ایکسپرٹ ہے. ابھی جو رو نے افغان طالبان کی جو پروپیگنڈا آرمز ہے ان کی جو ٹریننگ کی ہے، تو اب ایک بہت ہی بڑا محاذ جو دکھنے کو تو نہیں مل رہا لیکن سوشل میڈیا کے سکرینز پہ ہمارے سامنے ہے. جو ہمیں سچ نظر آتا ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے، حتیٰ کہ ہمارے لوگوں کے ذہنوں کو بھی مینوپولیٹ کیا گیا. ہمارے پاکستانی، جس میں یہ خوفناک حقیقت ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے نام سے ایک دشمن کا کردار ایک سیاسی پارٹی ادا کر رہی ہے، وہ بھی اسی لہر میں بہ گئے کہ دشمن کے پروپیگنڈے کو اٹھایا، ویپنائز کیا اور اسٹیٹ کے خلاف استعمال کیا. تو یہ چیلنج یہ بہت بڑا ہو گیا. لیکن الحمدللہ جس طرح موقع حق میں بھی یہ چیلنج ہم نے قبول کیا اور بہت بری طریقے سے جو ہے وہ کل، یعنی اس میں ہم نے انڈیا کو جو ہے وہ شکست دی. ابھی کل کے واقعے میں میرے ایک ٹویٹ کو جو ایک ایکسپوز کو جو ان کا را کا ایجنٹ ہے میجر گورایا انہوں نے اٹھایا تھا، اور ان کو یعنی مجھے لگا کہ کتنا چھوبا، کتنا ہرٹ ہوئے یہ لوگ. تو ہمارا بھی الحمدللہ بیانیے جو ہے سوشل میڈیا اور باقی جو انفارمیشن آپریشن ہے، پاکستان کی صلاحیت کافی اب مؤثر ہو چکی ہے. بے شک محاذ ہمارا بہت بڑا ہے، دشمن کا نیکسس بہت بڑا ہے، ان کے وسائل بہت زیادہ ہیں، ان کی ٹیمیں بہت زیادہ ہیں. ہم ایک محدود یعنی پیمانے پہ، لیکن الحمدللہ ہمارے پیٹریوٹک پاکستانی دشمن کے لیے کافی ہیں جو بغیر تنخواہ کے، بغیر کسی اس کے، صرف اپنے ملک کے لیے اس پروپیگنڈے کو صبح شام ناکام کرنے میں لگے رہتے ہیں. اور ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ کل جب یہ واقعہ ہوا آسٹریلیا میں، جب ایک پاکستانی کا نام یعنی تجویز فلوٹ کی گئی انڈین میڈیا نے اور سوشل میڈیا نے اور افغانز نے، تو کس طریقے سے ہمارے جو پیٹریوٹک پاکستانی ہے انہوں نے مؤثر طریقے سے اس پروپیگنڈے کا توڑ کیا اور تقریباً 2-3 گھنٹوں میں لٹرلی انڈیا کے اس نیریٹو کو سمیش کیا کہ اس میں خدا نخواستہ کوئی پاکستانی ہے. اور پھر ہمارے سامنے ثابت ہو گیا کہ اس میں ایک کنیکشن افغانستان کا نکل آیا، دوسرا کنیکشن انڈیا کا نکل آیا. تو وہ سارا جھوٹ کا پلندہ جو ہے وہ بیٹھ گیا. تو جتنا بھی انیشل ان کا جھوٹ جو ہے وہ سچ نظر آتا ہے، لیکن الحمدللہ ہمارے پیٹریوٹک پاکستانیوں کی جو مؤثر کارکردگی ہے اس سے ان کا یہ جھوٹ جو ہے وہ نیوٹرلائز ہو گیا، جو بہت بڑی بات ہے. لیکن یہ کافی نہیں ہے، کیونکہ اب ہمارے پاس صرف انڈین سوشل میڈیا کا نہیں ہے نیکسس، یعنی اسرائیل اور افغانستان جو نہ چاہتے ہوئے، جو غیر دانستہ یا دانستہ اس ملک کے خلاف ان کے جھوٹ کو پروموٹ کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک خوفناک حقیقت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو محب وطن پاکستانی ہے، جو پی ٹی آئی کا حصہ ہے، انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. ان سوشل میڈیا
ایکٹرز جو انہوں نے باہر بٹھائے ہوئے ہیں ان کو ڈس اون کرنا چاہیے اور کلیئرلی کہنا چاہیے کہ یہ ملک دشمن ہے، ان کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو ہم انڈیا کے ساتھ کرتے ہیں یا افغان طالبان کے ساتھ کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اب یہ صلاحیت حاصل کر چکا ہے کہ انفارمیشن آپریشن ہو، چاہے وہ کاگنیٹو وارفیئر ہو، چاہے وہ پروپیگنڈے کی جنگ ہو، بیانیے کی جنگ ہو، پاکستان کا جواب الحمدللہ مؤثر سے مؤثر ترین ہوتا جا رہا ہے. جی جانک جزیر صاحب، آپ نے پی ٹی آئی کی بات کی، میں بی وائی سی، بی ایل اے، ٹی ٹی پی، ٹی ٹی اے اور پی ٹی ایم کی بات کروں گا. ان کے ساروں کے اکاؤنٹس ہیں افغانستان اور بھارت اور امریکہ سے اور یورپین کنٹری سے آپریٹ ہو رہے ہیں، جو پاکستان مخالف بیانیہ پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ طلال چودھری صاحب نے آج بڑا ایک جامع پریس کانفرنس کی ہے اور اس کے اندر اس تمام نیکسس کو اور ان تمام چیزوں کو انہوں نے بے نقاب کیا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اب ان تمام جو پیرنٹ کمپنیز ہیں جہاں پر یہ سوشل میڈیا آپریٹ ہوتا ہے، جس میں ایکس بھی شامل ہے یا باقی جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں جہاں سے آپریٹ ہو رہے ہیں، ان کے خلاف پاکستان کوئی کارروائی کرے گا اگر وہ نہیں کرتے تو؟ دیکھیے، پاکستان کو حق ہے کہ اپنے لوگوں کو یعنی سیکیور کرے ہر طریقے سے، نہ ان کے اذہان کو کوئی مینپولیٹ کر سکے، نہ وہ پروپیگنڈے کا شکار ہوں، نہ پاکستان کی سیکیورٹی پہ حملہ آور ہوں. یہ پلیٹ فارمز یہ دشمن کے ٹولز ہیں، اگر ہم نے ان کو ریگولیٹ اور مانیٹر اور یا جہاں پہ ضرورت ہو بین نہ کیا، اس میں تو کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی. لیکن ہمیں اپنی صلاحیت پہ بھی فوکس کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے ان کی صلاحیت اس حوالے سے بہت کمزور ہے. یعنی ان کے پاس وسائل بہت ہیں، ان کو ان کے پاس جو ہے وہ ٹیمیں جو ہے وہ کمزور ہیں. ان کا ایک ری وزٹ کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے وہ انفارمیشن وارفیئر میں اپنا کنٹریبیوشن کو بڑھائیں. دیکھیے، حکومتی مشنری کے بغیر یہ ایفرٹ جو ہے وہ 100% مؤثر نہیں ہو سکتا. اس میں انفارمیشن منسٹری جو ہے اس کا کردار بڑا اہم ہے. اسی طرح صوبوں کے حوالے سے بھی بڑا یہ کام کرنا پڑے گا. صوبوں میں بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے. بلوچستان میں انفارمیشن منسٹری ایکٹیو ہی نہیں ہے، ڈس فنکشنل ہے. سندھ میں جو ہے وہ کافی حد تک کمزور ہے، اور کے پی کا تو میں نام ہی نہیں لوں گا. اور صرف پنجاب میں ایک حد تک وہ ٹیمیں کام کر رہی ہے. لیکن نیشنل جو جسے ہم کہتے ہیں کہ انٹیگریشن، اسٹیٹ نیریٹو پہ ان کا کام کمزور ہے. اسٹیٹ نیریٹو پہ انہیں کام کرنا چاہیے، اور یہ جو دشمن کا نیکسس ہے نیریٹو پہ، ان کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے ان کا کردار بڑا اہم ہے. نہیں جانک جزئی صاحب، آپ یہ بتائیے نا کہ ہم نیشنل انٹیگریشن اور اسٹیٹ نیریٹو کی آپ نے بات کی ہے، اس کے لیے ہمیں وفاقی سطح پر اداروں کے ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا یا صوبائی سطح پر بھی لوگوں کو آن بورڈ لینا پڑے گا؟ دیکھیے، صوبے تو خود مختار ہے، ان کے پاس بجٹ ہے، لیکن انہیں یہ سیکھنا ہے کہ صرف گورنمنٹ کا پروپیگنڈا ترقیاتی اسکیموں کو یعنی سیل کرنے یا ان کی اشتہار لگانے کا صرف یہ مینڈیٹ نہیں ہے. انہوں نے نیریٹو، اسٹیٹ نیریٹو کو بھی پروموٹ کرنا ہے. انہوں نے اینٹی پاکستان نیریٹو کو بھی پروموٹ کرنا ہے. کیونکہ دیکھیے، جو پراکسیز ہیں وہ بلوچستان میں آپریٹ کر رہے ہیں، تو یقیناً بلوچستان گورنمنٹ کا دونوں ذمہ داری ہے کہ وہ جہاں اپنے ترقیاتی کاموں کی اشتہار یعنی اینٹی پاکستان نیریٹو کو بلاک کرنا ہے، نیریٹو بھی کریں، اینٹی پاکستان نیریٹو کو بلاک کرنا ہے، پروموٹ نہیں کرنا، بلاک کرنا تو ہے. مطلب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو بھی اسٹریٹجی ہے، یا بلاک کرنا ہے یا اس کو کاؤنٹر کرنا ہے یا نیوٹرلائز کرنا ہے، جو بھی مطلب اسٹریٹجی ہے، لیکن صلاحیت کو بڑھانا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ صرف جو ہے یہ ہمارے سیکیورٹی اداروں کے حوالے ہم کریں کہ یہ صرف ان کی ذمہ داری بنتی ہے. یہ پورے جو اسٹیٹ آپریٹس ہے، جس میں مرکزی گورنمنٹس اور صوبائی گورنمنٹس ہیں، ان کا کردار بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ ان کے پاس ریسورسز ہوتے ہیں. سیکیورٹی اداروں کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہوتے. لہٰذا انہیں مل کے نیشنل جو نیریٹو ہے اس کو یعنی پروموٹ کرنا ہے. جہاں پہ دشمنوں کا نیریٹو ہم نے بلاک کرنا ہے، کاؤنٹر کرنا ہے، وہاں ہم نے ٹیمیں تیار کرنی ہے. اس کی ضرورت کل تھی اور آج بھی ہے، اور ہمیں اس کو ری وزٹ کرنا ہے تاکہ ہم اور مؤثر طریقے سے اپنے ملک کو سیکیور کر سکیں. جس طرح کنونشنلی ہم کر رہے ہیں، الحمدللہ ہماری فوج کر رہی ہے، اسی طرح پروپیگنڈے کی جنگ میں، بیانیے کی جنگ میں، انفارمیشن وارفیئر میں، کاگنیٹو وارفیئر میں، یہ سارے ڈومینز ہیں جو ٹیکنالوجیکل جو جس طریقے سے ہو رہا ہے، ان تمام ڈومین اور لیئرز میں جو تھریٹس بن رہے ہیں اس کو نیوٹرلائز کریں. جانک جزئی صاحب، آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پالیسی ابھی اس وقت ہارڈ اسٹیٹ کی ہم نے اڈاپٹ کی ہے، اسی پالیسی سے ہم اپنے مقاصد کا حصول کر سکیں گے؟ دیکھیے، ہارڈ اسٹیٹ کا تناظر تو یہ کہ جس طریقے سے گورننس کے ایشوز ہمارے کمپرومائز ہوئے تھے، ہمارے سافٹ بارڈرز تھے، گرے اکانومی، اسمگلنگ، آئل ریکٹس اور مافیا اور کارٹیلز
ऑपरेट कर रहे थे उन पे यानी उनको लगाम देना है और यकीनी बनाना है कि हम जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, जो लॉ है, वो इम्प्लीमेंट हो, एक्सिक्यूट हो, और ये जो मुख्तलिफ जो ग्रे इकोनॉमी को चलाने वाले माफिया कार्टल्स हैं, इनका खात्मा मुमकिन हो सके। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो हार्ड स्टेट से मेरी ये मुराद। बहुत बहुत शुक्रिया जाना जगज़ई साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, आपने अपनी राय का इजहार किया। नाजरीन, पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हमें सबको मिलकर काम करना है, और पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाली हर आवाज़ के खिलाफ आप सबको मिलकर अपनी आवाज़ उठानी है। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 7 बजे और मैं हूं आपके साथ सवेरा भट्टी। पीटीआई के पास इतना अच्छा मौका था सियासी जमातों से इंटरेक्शन करने का। पाकिस्तान की सियासत में आइन हमेशा एक ऐसा मैदान कारज़ार रहा है जहां ताकत, नजरिया, मसलहत और वक्ती मुफाद एक दूसरे से टकराते रहे हैं। ये तो 27वीं तरमीम से बहुत पहले की ये डिसाइडेड थी चीजें। अपोजिशन की जानिब से बड़ी कोशिशें की गई कि ये तरमीम ना मंजूर हो सके। सर, अब इस आईनी तरमीम के क्या असरात देख रहे हैं? इंसानी बुनियादों पे नहीं, इंतजामी बुनियादों पे सूबों का बनना बड़ा जरूरी है। मुजाहिरीन पर क्रैक डाउन और फायरिंग का हुक्म देने के इल्जाम में भी साबिक वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद को सजाए मौत सुना दी है। इस वक्त का जो बयानिया है वो हसीना वाजिद के खिलाफ है। पूरे मुल्क के अंदर जो तलबा तहरीक को कुचलने के लिए उन्होंने आगाज किया, और उसमें आपको पता है मुतअद्दिद हलाकतें हुई। वहाँ से लोग कह रहे थे, मेरी कुछ लोगों से बात हुई तो उन्होंने कहा कि बस आज गया और कल गया। इतनी कमजोर डेमोक्रेसी है, तो यहाँ पे अगर हम हार्ड एंड फास्ट वाटर टाइट रूल बना के ये कहें कि ये नहीं करना हमने, ये नहीं, रास्ते बनाने पड़ते।